بسم اللہ الرحمن الرحیم. پروفیسر ڈاکٹر رضیہ سلطانہ، وائس چانسلر شہید بینظیر بھٹو وومن یونیورسٹی پشاور. میں اس موقع کی مناسبت سے اپنی تمام اسٹوڈنٹس کو جو کہ اسٹارٹ اپ پاکستان میں رجسٹرڈ ہوئیں، ان کی تعداد 1300 سے اوپر رہی ہے، اور جو گریجویٹڈ اسٹوڈنٹس ہیں میری تقریباً 79 ہیں اس وقت، اور جو سیکنڈ کوہرٹ کی میری اسٹوڈنٹس ہیں وہ تقریباً 35. میں ان تمام کو تہہ دل سے بہت کانگریجولیٹ کرتی ہوں، مبارکباد دیتی ہوں، اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ وہ اس بہت بڑے پلیٹ فارم سے فائدہ اٹھائیں گی، اور یہ جو انٹرپرینیوریل سکلز، ڈیجیٹل اور سافٹ سکلز انہوں نے سیکھی ہیں وہ اپنی زندگی میں وہ استعمال کریں گی، اور پاکستان کی اکانومی کی گروتھ میں وہ اپنا جو رول ہے وہ فور فرنٹ پہ آ کے وہ پلے کریں گی. اور میں اور یہ بھی چاہتی ہوں کہ میری یونیورسٹی ان تمام وینچرز میں آگے ہوگی جو کہ آئندہ بھی تھرڈ کوہرٹ یا فورتھ کوہرٹ میں جو بھی لے کے جائیں گے آئیڈیا جسٹ اور جو اسٹارٹ اپ پاکستان والے، ان کی جو ٹیمز ہیں، تو میری یونیورسٹی اس کے اندر بڑھ چڑھ کر حصہ لے گی، میرے اسٹوڈنٹ اس سے مستفید ہوں گے. اور یہ انٹرپرینوریل جو بھی کریئرز ہوتے ہیں، یہ لگتے تو مشکل ہیں مگر میں یہ سمجھتی ہوں کہ اس کا ریوارڈ بھی بہت بڑا ہوتا ہے. محنت تو اینی وے کرنی ہے میرے اسٹوڈنٹس نے، چاہے وہ پبلک لائف ہو، چاہے وہ گورنمنٹ جابز ہوں، چاہے وہ ویسے لائف گھر میں پریکٹیکل لائف ہو، مگر یہ ہے کہ انٹرپرینوریل اسکلز اگر آپ سیکھ لیتے ہیں تو آپ اپنے باس خود ہوتے ہیں، آپ سیلف ریلائنٹ ہوتے ہیں، اپنے پاؤں پہ کھڑے ہوتے ہیں، کسی کو جاب دے رہے ہوتے ہیں، کسی سے جاب مانگ نہیں رہے ہوتے ہیں. تو پاکستان کو ایسے ہی یوتھ کی ضرورت ہے 21st century میں، اور ایسے ہی انکریجمنٹ اور ایسے ہی پلیٹ فارم سے میرے اسٹوڈنٹس فائدہ اٹھائیں گے. اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ اس سلسلے میں میں ان تمام لوگوں کو جو کہ اس کا جنہوں نے اس کو انیشیٹ کیا، فیڈرل گورنمنٹ نے، آئیڈیا جسٹ اور اسٹارٹ اپ پاکستان نے اس کو لیڈ کیا، اور میری یونیورسٹی اور باقی یونیورسٹی نے اس میں پائلٹ یونیورسٹیز رہی ہیں، اور ہم اس کے میں سمجھتی ہوں کہ بینیفیشریز ہیں میرے اسٹوڈنٹس، اور ہم پروف کریں گے کہ ہمارے بچے جو ہیں وہ اس سے مستفید ہو کے ملک جس پرپز کے لیے یہ پلیٹ فارم اسٹیبلش ہوا ہے وہ مقاصد بڑے گلوئنگ وے میں وہ ان مقاصد کو حاصل کر سکیں، اور پاکستان کی ترقی خوشحالی میں اپنا جو رول ہے اور ادا کر سکیں. میری تو وومن یونیورسٹی ہے، اور میں سمجھتی ہوں کہ خواتین کسی صورت میں کسی سے کم نہیں ہیں، اور انہوں نے ان کو پروف کرنے کے لیے یہ ایک اپرچونیٹی ملی ہے، اور ہم تو ڈھونڈتے پھرتے ہیں، یہ تو ہمارے پاس از اے ونڈ فال آئی ہے. تو میں بہت تھینک یو کہتی ہوں حسن سید صاحب کو، نہیں ہو رہی جس طرح کے نارمل حالات میں ہوتی ہیں، مگر اس کے باوجود بھی یہ جو ہمارا سیکنڈ کوہرٹ کی سکسیس ہے، یہ اس بات کی نشانی ہے کہ ہمارے آپ کتنا ایفرٹ کر رہے ہیں، اور دوسرے کہ ہمارے اسٹوڈنٹس کتنا انٹرسٹ لے رہے ہیں. اور میری گرلز جو ہیں وہ دے آر دا لکیسٹ آئی مس سے ان خیبر پختونخوا، جن کو اتنی بڑی اپرچونیٹی ملی ہے، اور ہم تو اپرچونیٹیز کو گریب کرنا جانتے ہیں اپنے بچوں کے لیے، اور ہم چاہتے ہیں کہ وہ دے بیکم گڈ ہوم میکرس، گڈ مدرس، بٹ آلسو دے وڈ بی سیلف ریلائنٹ، اسٹینڈنگ آن دیئر فیٹ اینڈ پلئنگ دیئر پلئنگ اے سینٹرل رول، اے کی رول ان دا اکنامک گروتھ آف دا کنٹری. اور یہ جو ہم کہتے ہیں کہ خواتین مردوں کے شانہ بشانہ ہیں، تو یہ صرف ریٹورک نہ ہو، یہ بالکل حقیقت پر مبنی ہو، اور 21st century کی جو ہماری گرلز ہیں وہ ان تمام اسکلس سے لیس ہوں جو کہ کسی بھی شخص کے لیے کوئی بھی بڑا رول پلے کرنے کے لیے چاہیے ہوتا ہے. تو ان الفاظ کے ساتھ میں ایک دفعہ پھر تمام فیڈرل گورنمنٹ سے لے کے میری اپنی ٹیم تک اور حسن سید کی ٹیم، ان سب کو میں بہت مبارکباد دیتی ہوں، اور آئندہ کی جتنے بھی وینچرز ہوں گے تھرڈ کوہرٹ اور اس سے آگے بھی، تو شہید بینظیر بھٹو وومن یونیورسٹی سے آپ پیچھے نہیں پائیں گے. ہمارے اسٹوڈنٹس، ہماری گرلز اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں گی، کیونکہ جو لوگ کر چکے ہیں دیٹ وڈ بی کیٹلسٹ فار دا ریسٹ آف دا اسٹوڈنٹس، اور ان سے وہ انسپریشن لیں گے، اور پھر ہمارے پاس سلاٹس نہیں ہوں گے کہ کیسے ہم ان سب کو اکوموڈیٹ کر سکیں. سو ہیڈس آف ٹو آل آف یو، اینڈ اسٹے بلیسڈ اینڈ اسٹے ہیلدی اینڈ سیف اینڈ بی جوائے فل.